Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राजा शहजाद अमीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी आवाज़ शहजाद राजा के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि ये आज एक मुहल्लक मर्ज जो है वो हमारे सरों पे सवार है और ये पूरी दुनिया में इसकी एक वबा फैली हुई है और हर दूसरा शख्स इससे डर कर भाग रहा है। तो हम बात करते हैं चकवाल की। आज हम चकवाल में मौजूद हैं। यहाँ पे हमारे पास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। हम कोरोना के हवाले से ही बात करेंगे इनसे और हम अपने इस प्लेटफॉर्म से लोगों को क्या मैसेज पहुँचा सकते हैं। जहाँ पे हर इदारा अपने तौर पे काम कर रहा है, वहीं पे महकमा हेल्थ पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद हुई है और वो इसको निभाने में किस हद तक काशी कर रहे हैं वो भी हम आप तक पहुँचाएंगे। और आपको क्या हिफाजती इकदाम करने हैं। सोशल मीडिया पे जो चीज़ें चल रही हैं उनमें कुछ चीज़ें सच हैं, कुछ हकीकत मबनी नहीं है, उनका डंडोरा पीटा जा रहा है। तो आज इसी की एक कड़ी है कि हमने अपने प्रोग्राम को इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि हम आप तक हकीकत पहुंचाएं। हमारे पास सीनियर एक्सपर्ट मौजूद हैं। डिप्टी MS यहाँ पे मलक इब्रार हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पे आप अक्सर इनकी मैसेज सुनते रहते हैं। आज हम आपको इनकी ज़ुबानी कोरोना के हवाले से कैसे लड़ना है और यहाँ पे एक नारा भी चला हुआ है, एक वर्डिंग है, मुझे पसंद है वो कि इससे हमने डरना नहीं है, लड़ना है। तो आज ये हमें क्या सिखा रहे हैं, क्या बता रहे हैं, हम इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये जो एक कोरोना का मूजी मर्ज है उसकी सबसे पहले तो सर मैं सुनना चाहूँगा आपसे कि ये जो हेल्थ के हवाले से जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं, चूँकि आप बिल्कुल फ्रंट फुट पे हैं, तो उस हवाले से क्या काविशें हैं, गवर्नमेंट क्या करने जा रही है आगे और इससे कैसे आप किस तरीके से इससे लड़ रहे हैं और हमारी आवाम को क्या करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया कि FB न्यूज़ का कि आज आप लोग DHQ में तशरीफ़ लेके आए। और जितने तक आपने कोरोना के बारे में सवाल किया कि ये DHQ चकवाल का इस हवाले से चकवाल के अवाम के लिए क्या रोल है, तो सबसे पहले मैं बताऊँगा DHQ चकवाल ही नहीं, चकवाल की जो 68 यूनियन काउंसिल्स के अंदर बने हुए बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं और रूरल हेल्थ डिस्पेंसरीज हो गए, रूरल हेल्थ सेंटर्स हो गए, तहसील हेडक्वार्टर्स हो गए और एट दी एंड हमारा जो टर्शियरी केयर तो पहले ही है, लेकिन डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल जो सबकी मरकज़ निगाह होता है हेल्थ के हवाले से करते हैं। तो हम जो है जो DHQ में बैठते हैं, DHQ में सर्विस कर हैं, तो उस हवाले से एक कोरोना यानी कोरोना के अलावा जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स, तो लोगों ने कुछ ना कुछ अपनी इमरजेंसी में आना है और दूसरे जो हिस्ट्री ऑफ फॉल के साथ हमारे पास केसेस आते हैं या हार्ट अटैक्स आते हैं या फालिज के मरीज आते हैं या गायनी के या डायलिसिस के, हमारा रूटीन में भी जो इमरजेंसी की सूरत हाल वो भी हम 24/7 बैठे हुए हैं और जो कोरोना के लिहाज से है वो भी उसके लिए भी हमने तैयारी की भी है। जिस तरीके से आपने आउटब्रेक पूरी वर्ल्ड में देखा है, अमेरिका जैसे कंट्री, चाइना जैसे कंट्री वो इसमें फेल हो चुके हैं क्योंकि एक नई बीमारी थी, एक नया ट्रेंड आया है एक डिजीज़ का, जिसमें अभी हर मुल्क की अपनी अपनी स्ट्रेटजी है। तो चकवाल लेवल पे हम लोगों ने जो सिस्टम किया बैकअप के ऊपर हमने करंटीना सेंटर बनाए हैं। उस हवाले से हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब जो अब्दुल ईसानी साहब हैं, उनकी काविशों से शुरू के अंदर ही हमने इस्टेब्लिश दुनिया के हालात को देखते हुए हेल्थ की टीम के साथ मुशावरत के साथ उन्होंने ये करंटीना सेंटर्स जो हैं 2 सेंटर्स हमारे पड़े, एक कटास में और एक मुरीद कैडेट कॉलेज में। एक मुरीद कैडेट कॉलेज में तो मैं भी एज ए सुपरवाइज़र एक शिफ्ट का वहाँ पे मैं होता हूँ, बाकी इवनिंग क्योंकि हम लोगों ने वॉलंटियर किया है। उस हवाले से ये कि हमने जो चकवाल की अवाम को यही पैगाम देना चाहते हैं कि आप अपने आप को तनहा ना समझें और हम जो DHQ के डॉक्टर्स हैं, जो चकवाल के डॉक्टर्स हैं, आपके साथ हैं। दामनी कदम सुनने हम 24/7 अवेलेबल हैं। दूसरे जो हमारे जो कंसल्टेंट्स हैं उन्होंने भी इस मुश्किल टाइम पे अपनी तमाम सर्विसेज, व्हाट्सएप ग्रुप हो, इवन टेली मेडिसिन डिपार्टमेंट, हर चीज़ हमारी फंक्शनल है। घर के अंदर बैठ के अगर क्वारंटाइन स्टेज, अभी एक नई टर्म एक आई है
تو اس کے اندر رہتے ہوئے بھی اور جو کچھ ہمارے جو اسپیشل روسٹرز بنے ہوئے کہ ہم نے ہمارے تقریباً 8 سے 15 ڈاکٹر 16 ڈاکٹر ہر ٹائم پہ DHQ میں ہر شفٹ میں موجود ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے ہماری کاوشیں تو ہیں. اور جب تک عوام کے حوالے سے آپ نے آگاہی کے لیے سوال کیا کہ اس میں عوام کی کیا کوآپریٹ ہو رہا ہے یا عوام سمجھتی ہے نہیں, تو اس بارے میں میں کہوں گا کہ عوام شروع سے ہماری سینسٹائزڈ ہے جب سے یہ آؤٹ بریک ہوا ہے. تو اس حوالے سے ماشاء اللہ ہمارا جو ضلع ہے وہ لٹریٹ ضلع ہے. لٹریسی کے حوالے سے اس کا پنجاب کے اندر سب سے پہلا نمبر آتا ہے. تو عوام کو میڈیا کے ذریعے سے آپ لوگوں نے بہت اچھے میسیجز کیے اور اکثر بلکہ مجھے تو یاد ہے جب سے یہ فیز آیا اس میں مجھے بھی انوالو کیا گیا اور کورونا کے حوالے سے وقتاً فوقتاً مجھے بھی آن بورڈ لیا جاتا ہے اپنی لوکل لینگویج کے حوالے سے بھی. تو ہم لوگوں کو صرف اور صرف میں جو بتاتا ہوں سوشل میڈیا پہ یا جو مختلف چینلز ہیں, صرف میں کہتا ہوں آپ احتیاط کریں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور نماز پڑھیں سب سے پہلی بات, اور ڈسٹینس رکھیں, ایک سے دوسرے میں ایک ڈسٹینس ہونا چاہیے, اور بلا ضرورت سفر نہ کریں. اور انتظامیہ کی دی ہوئی جتنی بھی ہدایات ہیں جو ہمارے جو ہیڈ ہیں ڈسٹرکٹ کے وہ عبدالستار ثانی صاحب ہیں اور DPO صاحب محمد بن لادن صاحب بہت اچھا سیکورٹی میجرز انہوں نے لیے ہیں. اور چکوال کی جو ہماری لاک ڈاؤن کی صورت حال ہے اس کے مدنظر رکھتے ہوئے عوام میں بھی شعور ہے, وہ بھی کوآپریٹ کر رہے ہیں. اور ان سے بھی ہم یہی ریکویسٹ کرتے ہیں عوام سے جو انتظامیہ کی ہدایت ہیں اس پہ عمل پیرا ہوں. اور ہاسپیٹل ہم یہ سمجھتے ہیں ڈاکٹرز بھی, پیرامیڈیکل اسٹاف بھی, جینیٹوریل بھی, سینٹری ورکر بھی, ہماری روٹین وہی ہے جو ہماری روٹین میں ہوتی ہے. تو انشاءاللہ ہم جو کچھ کر سکتے ہیں محدود وسائل میں انتہائی مشکل حالات میں, تو ہم یہی کہتے ہیں ہم نے کبھی اپنا مشکلات کا رونا نہیں ہوا ہے. ڈاکٹرز نے چکوال کے ڈاکٹرز نے کبھی بھی اسٹرائک نہیں ہوئی, کبھی بھی ہم نے یہی کوشش کیا ہے کہ 24/7 DHQ اور ہمارا جتنی پرائمری ہیلتھ یونٹس ہیں وہ چلتے ہیں. جی بالکل, میں نے ڈاکٹر صاحب کو ٹریپ کرنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ ڈاکٹر صاحب میرے جو سوالات تھے جو میں نے کرنے تھے ان کا یکے بعد دیگرے پہلے ہی جواب دیتے جا رہے تھے. تو ڈاکٹر صاحب آخر میں ایک آپ سے کوشچن کروں گا کہ یہ جو عوام میں ایک ڈر, وہ ہماری کمیونیکیشن ہم ہر حد تک جا رہے ہیں اس کو ہم خود کمیونیکیٹ کرنے کے لیے, لیکن چونکہ آپ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہیں تو آپ کی بات میں تھوڑا وزن ہوتا ہے, لوگ آپ کو زیادہ پریفر کرتے ہیں. تو آپ ہمارے ان دوستوں کو بتائیے گا کہ جنہوں نے اس چیز کو اپنے سر پہ ایک سوار کیا ہوا ہے, وہ یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا, مطلب اپنے آپ کو خود ایک مطلب ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں, خود اپنے آپ کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں. آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے کہ وہ اس کو اس طریقے سے لے رہے ہیں کہ وہ اپنے آپ پہ سوار کر رہے ہیں, اور اس کا بھی میرے خیال میں اگر ہیلتھ کے حوالے سے بھی دیکھا جائے تو وہ ایک برا اثر پڑتا ہے ہیلتھ پہ. ان لوگوں کے لیے آپ کوئی اچھا سا میسج دیں. جو آپ نے بڑی زبردست بات کی, میں اس میں آپ کو 2-3 ٹپس دینا چاہوں گا جی, جو خصوصاً پاکستان کی چکوال کی نہیں پورے پاکستان کی. جی, کیونکہ ہمارا جو DHQ کا سلوگن ہے ہیلتھ فار آل کا ہے, صحت سب کے لیے. اس میں سب سے پہلے سوشل میڈیا پہ آپ جتنے بھی فارن کی ریسرچ ہیں, جتنے بھی یورپی میڈیا ہے, امریکن میڈیا ہے, وہ آپ اس کو جو نان پروفیشنل بندہ برائے مہربانی آپ وہ سرچز نہ کریں. آپ پاکستانی ڈاکٹرز کو سنیں, آپ پاکستانی حکماء کو سنیں, آپ ہومیوپیتھس کو سنیں, ان کے تجربے سے مستفید ہوں. فارن کے آپ برائے مہربانی فارن کے ڈاکٹرز کو, فارن کی جو تحقیق ہیں, کیونکہ ہمارا معاشرہ علیحدہ ہے, ان کا معاشرہ علیحدہ ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے اندر کا ڈر خوف کو اس طریقے سے نکال سکتے ہیں کہ آپ کو جو ڈاکٹرز ہم لوگ شروع سے جب سے یہ فیز آیا ہم لوگ بتا رہے ہیں کہ آپ نے صرف اور صرف احتیاط کرنی ہے, پازیٹیو رہنا ہے, اور صحت مندانہ سرگرمیاں جو ہیلتھ کی ہو سکتی ہیں وہ ہونی چاہیے. اور چوتھے نمبر پہ اپنی ڈائٹ, آپ کے جتنے قوت مدافعت اسٹرانگ ہوگی اتنا ہی یہ وائرس کمزور ہوگا. آپ جتنا آپ سائیکولوجیکلی اپسیٹ ہو جائیں گے تو اتنا ہی وائرس کو ایک کرونا وائرس ہی نہیں اور بھی بے شمار بیماریاں, TB ہے اور فالج ہے, شوگر ہے, یہ تمام بیماری انسان کی قوت مدافعت کی وجہ سے کمزور ہونے کی وجہ سے اس پہ حملہ آور ہو جائے. تو اس وجہ سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا موقع دیا, گھروں میں نماز پڑھیں, اپنا ذکر اذکار بھی کریں. ہم مسلم کمیونٹی سے ہیں, سب سے پہلے الحمدللہ ہم لوگ مسلم ہیں, کیونکہ جس طریقے سے آپ کو پتہ ہوگا کہ جو وائرس ہے یہ جو اس کا اوریجن ہے وہ میمل سے بیٹھ کے کھانے کی وجہ سے, تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, اس بات پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے.
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت اچھی اور ایک قابل سحر گفتگو ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب سے. انہوں نے بہت اچھے طریقے سے موٹیویٹ کیا ہے. میرے خیال میں آپ کو ساری بات سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر مزید آپ کچھ سمجھنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب کا نمبر یہ اسکرین پہ چل رہا ہے. ڈاکٹر ملک ابرار صاحب کا نمبر جو ہم یہ اسکرین پہ شو کر رہے ہیں، آپ اس کو پلیز فالو کریں. اور پھر بھی اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ یا آپ لوکل ڈاکٹر سے مشورہ کریں تو میرے خیال میں اس میں کافی اچھا ایک مثبت پیغام آپ کو ملے گا، اور اس کو آپ فالو کریں. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا مقابلہ کرنا ہے. یہ ایک ڈیزیز آ گئی ہوئی ہے تو ہم سب نے مل کے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اسی کے ساتھ میں اپنے مہمان ڈاکٹر ابرار صاحب کے ساتھ اجازت چاہوں گا. آپ کا ہوسٹ راجہ شہزاد حمید. اللہ نے اقبال.